के ऊपर इमरान खान छाया हुआ है। और मैं ये समझता हूं कि खान साहब के केसेस, उनकी वाइफ के केसेस बेसलेस केसेस है। देखिए मैं आज करते इसमें मैं बताता हूँ, देखिए डील, अब डील चूंकि इतनी दफा इस मुल्क में हो चुकी है कि डील से कोई चीज निकल नहीं गई। खान साहब ने इस मुल्क पे मुश्किल टाइम आया, खान साहब ने उस टाइम पे एक ट्वीट किया, उस ट्वीट के बाद फायरवॉल हटानी पड़ी मुक्तदर हलकों को, उसके बाद आपका बयानिया पहुंचा, पहली बात। दूसरी बात यह है कि हमारी कोई डील नहीं है। ये जब भी हमको तहरीक शुरू करने लगते हैं ये कहते हैं खान साहब 20 दिनों में आ रहे हैं, खान साहब 25 दिनों में आ रहे हैं। खान साहब अपने केस फेस करके आएंगे। जो बंदा 50 सेंटीग्रेड में दूसरी गर्मियों में अंदर जेल में बैठे और उनको कोई प्रिविलेज एंड पक्ष प्राइम मिनिस्टर के नहीं मिल रहे, उनके जो हकूक है, उनको फंडामेंटल राइट भी नहीं मिल रहे, तो मैं ये समझता हूं कि डील की बात अब इतनी कमजोर हो चुकी है कि ये जो डील की बात करते हैं ये अपने माजी के तनाजुर में करते हैं। खान ने अगर डील करनी होती तो खान के तो लिए 1 मिनट के लिए बाहर आ सकते हैं। डील नहीं है, लेकिन हम ये चाहते हैं कि जो इस वक्त कौम ने जस्टिस दिया है पूरे मुल्क में उसको कायम रहना चाहिए। उसमें हम उसमें रैत नहीं मांगते, इंसाफ मांगते। फोरम पूरा ना है, लिहाजा ये इजलास कल रोज मंगल दोपहर 2 बजे तक मुलतवी किया जाता है। देखिए चौधरी परवेज इलाही साहब से मैं राब्ते में हूं और मेरी 1-2 उनके साथ तफसीली मुलाकातें भी हो चुकी हैं। हमारे सीनियर सियासतदान हैं, तजर्बेकार हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एसेट है। देखिए एक 80 साल के बुजुर्ग ने कितनी तकलीफें झेली और हम उनके साथ राब्ते में हैं और उनके मशवरों को जो भी वो मशवरा देते हैं वो मुकद्दम समझ के हम पे अमल भी करते हैं। चौधरी परवेज इलाही साहब हमारे साथ मुकम्मल राब्ते में। थैंक यू वेरी मच। तहरीक का आगाज करेंगे, कब करेंगे या ईद के बाद तहरीक का आगाज करेंगे? चल रही है। नहीं अली, मैं आपको एक बात बताऊं, अभी हम बता दें, अगर आपको पता है कि हमारे दुश्मन कितने हैं, हमें मारने वाले कितने हैं, सिर्फ पंजाब पुलिस होती तो आपको बता देते, लेकिन चूंकि सिर्फ पंजाब पुलिस हमारे पीछे नहीं है तो आपको पता चल जाए। और तारिक साहिब साहब गुजरावाला से MP हैं। हम अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी की तरफ से, चूंकि हमारा कहने को तो ये प्री बजट सेशन है, तो उसमें हम आज भी आप देख लें कि जिस तरह असेंबली की हाजिरी है, और आज से 2 दिन पहले चूंकि मैं असेंबली में नहीं था, मैं अडयाला गया हुआ था, तो जिस तरह हमारे वुज़रा साहिबान ने धमकियां दी हमारे MPs को कि आपके दरवाजों पे पुलिस वाले खड़े कर देंगे, आप तो पुलिस वाले तो हमारे दरवाजों पे क्या हमारे घरों में भी दाखिल हो चुके हैं। तो ये टिकटॉकर चीफ मिनिस्टर जो है ये अब अपने वुज़रा के जरिए MPs को धमकियां दिलवा रही है, तो हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। और उसके बाद ये प्री बजट सेशन है। आज दिन तक मिनिस्टर्स की आप देखें दिलचस्पी, कोई मिनिस्टर इस वक्त मौजूद नहीं है सिवाय अहमद शुजाउर रहमान के, जो कि पार्लिमानी अमूर के मिनिस्टर हैं। उसके बाद मोहतरमा कभी कोई बयान दे देती हैं, कभी कोई बयान दे देती हैं। एक बयान उन्होंने ये दिया कि GF टेंडर ने वह गिराए त्यारे, एक्चुअली त्यारे गिराए GS 10 ने गिराए, और मैं ये समझता हूं कि वो चीन के थे। और मैं एक बात आज आपको क्लियर कर दूं, इनको पता ही नहीं है, यानी ये चचा भतीजी और जो इनके वालिद साहब हैं और इनके भाई हैं जो प्राइम मिनिस्टर बने हुए हैं, इनको कुछ पता नहीं है कि ये सौदाबाजी के साथ हर दफा आते हैं कि वो जो हमने चीन से उस वक्त के एयर चीफ ने रिक्वेस्ट की थी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को ड्यूरिंग कोरोना कि हमें इनकी जरूरत है, और खान साहब ने ये कोरोना के दिनों में ये जो चीनी हमारे प्यारे हैं ये खरीदे थे, J10 जो है J10C। अब बात इधर त्यारों पे आ गई है, कभी ये कहते हैं इत्तेफाक फाउंड्री में त्यारे बने हैं, कभी कहते हैं डिजाइन पूरा जंग का नवाज शरीफ साहब ने किया है। इनको कोई मुल्क की
اس وقت نہیں ہے تعمیر اور ترقی، میں دونوں کو اس لیے ملاتا ہوں کہ چچا بھتیجی کی گورنمنٹ ہے. دیکھیں اب پری بجٹ سیشن ختم ہونے والا ہے. آج دن تک مجھے یہ بتا دیں کہ بجٹ میں کون سی بات ہوئی ہے. پچھلا بجٹ انہوں نے تقریباً 5643 ارب روپے کا پنجاب کا بجٹ ہوا، جس میں 842 ارب روپے اے ڈی پی ہوئی. آپ مجھے یہ بتا دیں کہ اگر یہ سنجیدہ ہوتے تو 842 ارب روپے میں سے ان کے منسٹر، وہ چیف منسٹر صاحبہ یہ بتا سکتی ہیں کہ آپ نے کتنے پرسنٹیج ایکسپینڈیچر کیے ہیں سوائے دو شعبوں کے، چیف منسٹر ہاؤس اور گورنر ہاؤس کے علاوہ کہیں پہ بھی مور دین 50% ایکسپینڈ نہیں ہوا. یہ ان کا منہ بولتی ناکامی ہے، ناکامی کا ثبوت ہے. سب سے پہلی بات، سب سے بڑا صوبہ ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ لا اینڈ آرڈر کی پوزیشن جو ایک سال میں ہوئی ہے 55% اس وقت جرائم میں اضافہ ہوا ہے. آپ کی عالمی بینک کی جو ریٹنگ ہے اس میں 2,30,00,000 لوگ جو ہیں وہ اس وقت غربت کی لکیر سے نیچے آئے. 7% جو غربت بڑھی. آپ کی جو عورتوں کی ریڈ لائن تھی اس میں تقریباً 3,800 کیسز بنے ہیں، جس میں ریپ اور عورتوں کو ہراساں اور بچوں کو ہراساں کرنے کے کیسز ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سال تھا یہ تاریخ سال تھا. ڈیفامیشن بل سے لے کے آج دن تک آپ دیکھیں، سوائے پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو پکڑنے کے لیے، سوائے پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز، ان کے سٹیک ہولڈرز، ان کی خواتین، ان کے گھروں پہ چھاپا مارنے کے لیے اس بی بی نے کیا کیا ہے مجھے آج دن تک یہ بتا دیں. اب سب سے بڑا جھوٹ کہ 10 دن میں فلور آف دا ہاؤس پہ انہوں نے یہ کہا تھا، اور اسپیکر صاحب نے ان سے یہ وعدہ لیا تھا کہ 10 دن میں گندم کی قیمت سٹیبل ہو جائے گی. آپ جائیں ذرا گندم کی قیمت دیکھیں. گندم اس وقت 2000 سے نیچے آ چکی ہے اور کسان اس وقت رل چکا ہے، جس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ کاٹن آگے کاٹن پہ اثر پڑے گا، رائس پہ اثر پڑے گا. تو ان کو، اور 9 مئی میں انہوں نے آج ہمارے جتنے بھی کیسز ہیں، آج ایک کیس کا انہوں نے فیصلہ محفوظ کیا، پولیگرافک انہوں نے شروع کر دی خان صاحب کی. اور جس طرح یہ تیز رفتاری سے یہ کیسوں کو لے کے جا رہے ہیں، اتنی ہیپیزٹلی کبھی کیسز نہیں ہوتے. 70 80 گواہ ہیں. انہوں نے اب ان میں سے پک اینڈ چوز کرنا شروع کر دیا کہ سٹار وٹنس کو ہم لے کے آ رہے ہیں. یعنی ہر معاملے میں عمران خان ان کے ذہنوں پہ چھایا ہوا ہے. پوری قوم نے یہ ثابت کیا ہے عمران خان کے ٹویٹ کے بعد کہ قوم یکجا ہوئی ہے. ہم بار بار کہہ رہے ہیں، ہم مقتدر حلقوں کو کہہ رہے ہیں، ان کے لانے والوں کو کہہ رہے ہیں کہ اس ماحول کو ختم نہ ہونے دیں اور ایک لسٹ بنائیں. میں ان لوگوں کو کہوں گا، ہمیں تو ڈیجیٹل دہشت گرد قرار دے دیا گیا تھا، اب بھی ایک لسٹ بننی چاہیے کہ پچھلے 15 دنوں میں مودی کا نام کس کس نے نہیں لیا. مودی کا نام لیتے ہوئے ان کو خوف آتا تھا. اور پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا جب آگے آیا، اب مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا ہے. تو میں اس لیے یہ کہتا ہوں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا تھا جس نے پوری دنیا میں اپنی افواج کی آواز اٹھائی، اپنی پاکستان کی آواز اٹھائی. کیونکہ اس وقت جب فائر وال ہٹا تو تب دنیا میں آواز گئی. تو فائر وال تو لگا ہوا تھا پاکستان تحریک انصاف پہ، نون والوں پہ تو نہیں تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت ان کے اوپر عمران خان چھایا ہوا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کے کیسز، ان کی وائف کے کیسز بیس لیس کیسز ہیں. اگلی بار میں اسپیکر صاحب کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ کے منسٹر نہیں آ رہے، آپ کے سیکرٹریز نہیں آ رہے، آپ بند کر دیں اسمبلی کا دروازہ. آپ کیوں آپ اس اسمبلی کو چلا رہے ہیں؟ کروڑوں روپے لوگوں کے آپ خرچہ کر رہے ہیں. آپ ایک کلب میں بیٹھ کے جو فیصلے یہ کریں، پہلے بھی ہم تو مارشل لا کا سامنا کر رہے ہیں، تو ہمیں تو اس وقت بھی ان کے جو انفرادی فیصلے انہوں نے ہمیں افیکٹ کرنا ہے. تو آپ اسمبلی والا ڈھونگ کیوں رچا رہے ہیں؟ اب یہاں آ کے آپ کے وزرا ہمیں دھمکیاں دیں کہ ہم آپ کے آگے پولیس والے لگا دیں. آپ لگا دیں. ہم تو پولیس والوں کا بھی مقابلہ کر رہے ہیں اور ڈالر والوں کا بھی مقابلہ کر رہے ہیں.
ہماری جماعت ایک بڑے مخصوص انداز سے گزر رہی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ سیکورٹی تھریٹ ہے پاکستان کے لیے تینوں، ان کے پریزیڈنٹ جو جماعت کے ہیں میاں نواز شریف، اور جو پرائم منسٹر پاکستان ہے سو کال فارم 47 کے، اور جو ہماری فارم 47 کی چیف منسٹر صاحب ہیں جو کہ 12.5 کروڑ عوام کو ٹک ٹاک پہ چلا رہی ہیں. مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اگلا بجٹ بھی الفاظ کا ہیر پھیر ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان تحریک انصاف جلد